السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کیا حال ہے بھائی جان؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ اچھا انکل جی، مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو میں دیکھتا رہتا ہوں، آپ لوگ ہماری شاپ پہ آتے ہیں، روزانہ نیم کو لیتے ہیں، کیا وجہ نیم کو کھانے کی؟ بلڈ کا مسئلہ. بلڈ کا مسئلہ ہے تو نیم کو کھانے سے بلڈ ٹھیک ہو جاتا ہے؟ تو آپ کو کیسے پتا چلا کہ میں نیم کو کھاؤں گا اور میرا بلڈ ٹھیک ہو جائے گا؟ کمزوری ہو جاتی ہے. بالکل. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مرشبہ خاکی، اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل ڈیئر ویورز. آج میں بات کروں گا بلڈ پریشر کے حوالے سے، کہ یہاں ہمارے یہاں کچھ ایسے نوجوان بھی موجود ہیں اور عمر رسیدہ لوگ بھی موجود ہیں جن کو بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے. تو تحقیق کے مطابق جو ہے وہ ہماری شاپ کے اوپر روزانہ آتے ہیں، تو آج ہم نے ان سے ملاقات بھی کی، اور ملاقات کے دوران ہم جو ہے ان سے ہم لوگوں نے پوچھا کہ آپ سلوا نیم کو کیوں استعمال کرتے ہیں؟ تو انہوں نے کہ بتایا کہ جو سلوا نیم کو ہے یہ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرتی ہے. اگر بلڈ پریشر آپ لوگوں کا کم ہو رہا ہے تو سلوا نیم کو کھانے سے جو ہے بلڈ پریشر جو ہے کنٹرول ہو جاتا ہے. آئیے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں اس نوجوان سے، اس عمر رسیدہ بندے سے جو سلوا نیم کو استعمال کرتے ہیں اور جو ہے وہ سلوا نیم کو کھا کے جو ہے ٹھیک ہو جاتے ہیں. آئیے آپ کی ملاقات کرواتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کیا حال ہے بھائی جان؟ طبیعت سے ٹھیک ہے؟ اچھا انکل جی، مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو میں دیکھتا رہتا ہوں، آپ لوگ ہماری شاپ پہ آتے ہیں، روزانہ نیم کو لیتے ہیں، کیا وجہ نیم کو کھانے کی؟ بلڈ کا مسئلہ. بلڈ کا مسئلہ ہے تو نیم کو کھانے سے بلڈ ٹھیک ہو جاتا ہے؟ تو آپ کو کیسے پتا چلا کہ میں نیم کو کھاؤں گا اور میرا بلڈ ٹھیک ہو جائے گا؟ کمزوری ہو جاتی ہے. بالکل. اچھا تو یہ آپ نے بڑا پیکٹ کیوں لیا ہوا ہے؟ یہ میرے خیال میں 50 والا پیکٹ ہے. تو یہ تین کو جو آپ 20-20 والی لیتے ہیں وہ 50 والی میں آ جاتی ہیں. تو یہ آپ کا جو پیکٹ ہے یہ کتنے دن استعمال کرتے ہیں یہ تین نمکوں کو؟ 8-7 گھنٹے. 8 گھنٹے بس؟ مطلب ایک دن بڑی مشکل سے، پھر دوسرے دن آپ تین نمکو اور لیتے ہیں. اچھا تو یہ بھی کھاتے ہیں، تو اس کے ساتھ آپ کھانا بھی کھاتے ہیں یا نہیں کھاتے؟ بالکل کھانا پوری روٹین سے کھاتے ہیں. اچھا تو اچھا یہ آپ کو کتنا عرصہ ہو گیا ہے نمکوں کو استعمال کرتے ہوئے؟ 2 سال. 2 سال ہو گئے ہیں. تو اب 2 سال سے آپ بلڈ پریشر کی دوائی نہیں کھا رہے؟ نہیں. صرف اچھا یہ تو بڑی کمال بات ہے. ڈیئر ویور یہ دیکھیں، یہ آپ کے سامنے جو ہے زیا کمپنی کی جو ہے سلوا نمکو ہے. تو یہ بلڈ پریشر کے مریض ہیں، یہ جو ہے سلوا نمکو کو استعمال کر رہے ہیں جس کی وجہ سے ان کا بلڈ کمزور ہے. تو ویورز آپ لوگ جہاں کہیں سے بھی دیکھ رہے ہیں، اگر آپ لوگوں کو بھی بلڈ پریشر کا مسئلہ ہے تو آپ بھی انکل کی طرح جو ہے اس سلوا نمکو کو استعمال کریں، اور دیکھیں جیسے یہ ٹھیک ہو گئے ہیں، اب ان کا بلڈ پریشر کنٹرول ہے، تو آپ لوگ بھی کوشش کریں کہ انشاءاللہ جو ہے آپ بھی ٹھیک ہو جائیں. تو یہ آپ مجھے یہ بتائیں کہ آپ کا روزانہ کا جو خرچ ہے کتنا ہو جاتا ہے نمکو کے اوپر؟ 120 روپئے. مطلب کہ آپ 4 دفعہ لیتے ہیں، مطلب کہ 4 دفعہ 3-3 پیکٹ لیتے ہیں. ٹھیک ہے. 120 روپئے. تو یہ ڈیلی کا خرچ جو ہے آپ کے لیے، کیسے اس کو افورڈ کرتے ہیں، کیسے آپ اس کو برداشت کرتے ہیں، کہاں سے پیسہ آتا ہے؟ کاروبار. اچھا آپ کا کاروبار بھی ہے، تو وہاں سے مطلب یہ پیسہ ارن کر کے آپ یہ استعمال کرتے ہیں. یہ تو اچھا ہے کہ دوائیوں کھانے سے، گولیاں کھانے سے، ٹیکہ لگوانے سے، شربت پینے سے، انگریزی دوائیوں کھانے سے، تو کہیں سے اچھا ہے یہ؟ میں نے سنا ہے کہ اس کے اندر جو ہے اچھا، اس کے بغیر اگر یہ آپ نے نہ کھائی ہوئی ہو تو آپ موٹر سائیکل بھی استعمال نہیں کر سکتے. اچھا ویری گڈ، یہ تو بہت کمال چیز ہے. اللہ پاک ان کو بھی جزائے خیر دے جو اس سلوا نمکو کو بنا رہے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کو جو ہے شفا یاب ہیں، اور ماشاءاللہ آپ کو ڈیئر ویورز یہ انکل یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر سلوا نمکو میں نہ کھاؤں تو اس کے بغیر میں موٹر سائیکل بھی نہیں چلا سکتا. تو اس لیے جو ہے یہ ان کی بیچارے کی ایک ضرورت بن چکی ہے، اور یہ روزانہ ڈیلی بیس پہ جو ہے یہ نمکو کا استعمال کر رہے ہیں. ٹھیک ہے انکل جی، بہت شکریہ آپ کا ٹائم لیا. جزاکم اللہ خیر.